अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम हमारे निसाब की दूसरी नज़्म अय्याम बरशगाल, मौसमी बरसात के अय्याम यानी दिन यानी मानसून डेज पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, बरसात कुदरत का एक अहम अतिया है। अगर बरसात न होती तो इंसान काश्तकारी भी नहीं कर सकता था, ना ही उसके लिए ज़िंदगी गुजारने का सामान मुहैया हो सकता था। ये खुशगवार मौसम हर तरह से इंसान के लिए फ़ायदेमंद है। इसमें बागों में फूल खिलते हैं, परिंदे चहचहाते हैं, खुशगवार हवाएं चलती हैं, मनाजिर फितरत पर हर तरफ शबाब आ जाता है। शायर मसूद अहमद सलमान ने इस नज़्म में बरसात के आमद से इंसान को कितना फ़ायदा होता है उस हकीकत की अक्कासी की है, जिसमें मसूद अहमद जो है वो नज़्म में कहते हैं कि हम पर बारिश की बहुत इनायतें हैं और मौसम बरसात से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि तू हमारे मुल्क का मौसम बहार है, बरसात तू हमारे मुल्क का मौसम बहार है, तेरी वजह से हमको सख्त गर्मी से निजात मिलती है। और 13वां यानी ईरान के चौथे महीने में बरसात होती है, उसमें तेरे आने की हमको ख़बर दी है, बशारत दी है। तूने हर तरफ अब्र के लश्कर भेज दिए हैं, तेरी हवाएं अब्र लेकर आती हैं, तेरे बादलों में तलवार सी चमक है, बादलों में गड़गड़ाहट से नकारे बजते हुए लगते हैं। तेरी आमद से सब्ज़ा तरोताज़ा हो जाता है, ज़िंदगी में मिठास पैदा हो जाती है। तेरी आमद से हमारी ज़िंदगियों से यकबारी अंधेरा दूर हो जाता है और मौसम गर्मा शिकस्त खाकर बरसात से उल्टे पाँव जो है लौट जाता है। और तेरी आमद पर हम तुझे बहुत मुबारकबादी देते हैं। इस तरह से जो है यहाँ पर बताया गया है। लीजिए नज़्म हम शुरू करते हैं। बरशगाल ए बहार हिंदुस्तान, ए नजातस बलाए ताबिस्तान। ए मौसम बरसात, ए बरशगाल, ए बहार हिंदुस्तान, ए हिंदुस्तान में बहार बिखेरने वाले, ए नजातस बलाए ताबिस्तान, ए मौसम गर्मा की आफत से नजात देने वाले, बला से नजात देने वाले बरसात के मौसम। दादी अज तैरमा बशारत हा, दी है तैरमा ने तेरे आने की खुशखबरी दी है। ईरानी कैलेंडर के चौथे महीने को 13वां कहा जाता है और उस महीने ने बरसात के आने की खुशखबरी दी है कि बाज़ रस्तेम अज़ा हरारत रा, कि तू आकर हमको बाज़ रस्तेम छुटकारा देगा। हाँ, तू आकर हमको इस गर्मी से क्या देगा, छुटकारा देगा। ये खुशखबरी हमको तैरमा ने दी है। तीसरा शेर है, हर सुअज़ अब्र लश्कर दारे, तूने हर सू यानी हर सिमत अब्र के लश्कर भेज दिए हैं। दर अमारत मगर सरे दारे, और तेरी अमारत में ही वो आगे बढ़ रहे हैं, तेरे गाइडेंस में ही वो आगे बढ़ रहे हैं। ऐ मौसम बरसात मुखातिब है। चौथा शेर, बादहा हवाएं तू मेघ हादारन, तेरी हवाएं अब्र यानी मेघ अब्र लेकर आती हैं। आसमां मेघ हाय तू तेघ हादारत, और गोया बादलों में गोया तेग तलवार की सी चमक होती है। राद यानी बिजली, राद हा तू कोस हा कोबंद, बिजली की कड़क गोया कोस यानी नक्कारा बजाती हुई आ रही है, यानी बिजली चमक रही है। चरख और आसमां गोयद हमी के बख्शों ने, क्या आसमां हमको ख़बरदार कर रहा है और कह रहा है कि देखो देखो अब जो है मौसम बरसात की आमद है। छठा शेर है, तबा यानी फितरत, तबा व हाल व हवा दिगर कर दी, हवा की फितरत ने हमारी कैफियत को बदल दिया है, हालात हमारे दिगर कर दिए हैं। दश्त हारा हमा समर कर दी, और सूखे हुए दश्त यानी जंगल को हमा समर यानी हरा भरा लहलहाता हुआ कर दिया है। सातवां शेर है, सब्ज़ा हारा तरावते दादी, तेरे आने से सब्ज़ा तरोताज़ा हो गया है। उम्र हारा हलावते दादी, और ज़िंदगी में गोया हलावत यानी मिठास पैदा हो गई है। ऐ मौसम बरसात, तेरे आने से ये सब हो रहा है। आठवां, राग राग यानी चमन, राग रा गुल जमर्रदी, जमरुद के एमेरॉल्ड, राग रा गुले जमर्रदी कर दी, तूने चमन के फूलों को जमरुद के रंग अता किए हैं, यानी कलर कलर के फूल खिल गए हैं। बाग रा शाख बुस्सदी कर दी, और बाग की हर शाख को बुस्सदी यानी मोंगे की तरह सुर्ख कर दिया है। तैर बगुज़िश्त नागहां बरमा, तेरी आमद जो है, तेरी आमद ने हमारी ज़िंदगी के अंधेरे को छाड़ दिया है, तीरगी को छाड़ दिया है। मुनहज़म गश्त लश्कर बरहम,
گرما منہزمن شکست ہو گئی ہے، اور گرمی کے موسم کو گویا شکست ہو گئی ہے، موسم برسات تیرے آنے سے گرمی کے موسم کو شکست ہو گئی ہے۔ اور آخری میں شاعر کہتا ہے حبذا استقبال، آفرین آفرین آئیے، اب رہا پرنم تو، اے تیری ہم تیری آمد کا استقبال کرتے ہیں، سواگت کرتے ہیں۔ خرما، اب خوش ہو جاؤ، سبز ہائے خرم تو، خوش ہو جاؤ کہ سب کو سرسبز و شاداب اور خوش یہ موسم برسات کر دے گی۔ تو اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے مسعود سلمان صاحب نے موسم برسات کی آمد میں جو نظارے ہوتے ہیں اور کیا کیا کیفیات ہوتی ہیں اس کو بیان کیا ہے۔ بچوں، ایام برشگال اس نظم کی سرگرمیاں ہم حل کرتے ہیں۔ درج ذیل مصروں کو قوس میں دیے گئے مناسب الفاظ سے مکمل کیجیے۔ پیج نمبر 46 پر آپ دیکھیے، اے نجات از بلائے تابستان، ہے نا، گرمی کے موسم سے۔ ہر سو از ابر لشکرے می دارے، میغ ہائے تو تیغ دارند، دشتھارا ہما سمر کر دی، منہزم گشت لشکرے گرما۔ اس کے بعد اشاروں کی مدد سے معمہ حل کرنا ہے۔ دائیں سے بائیں کیا ہے؟ رہائی، رہائی کے لیے لفظ نجات۔ دوسرا ہے امیری، امیری کے لفظ امارت۔ تیسرا ہے ہریالی، ہریالی کے لیے لفظ سبزہ۔ اچانک، اچانک کے لیے لفظ ناگہاں۔ یہ سب سے دائیں سے بائیں۔ اب اوپر سے نیچے ایک لفظ ہے موسم گرما کو کہتے ہیں تابستان، تے الف بے سین تے الف نون۔ اس کو آپ پورا جیسے ہم تختی کر کے لکھتے ہیں ویسے سنگل سنگل آپ بائفرکیٹ کر کے لکھنا ہے۔ نظم سے جمع کے الفاظ تلاش کر کے لکھنا ہے نا۔ ہاں، جنرلی جو ہے ہا بشارت ہا، حرارت ہا، باد ہا، راد ہا، تیغ ہا، میغ ہا، یہ سب ہا والے جو الفاظ ہوتے ہیں یہ پلیورل کے ہوتے ہیں۔ درج ذیل الفاظ کو فارسی زبان میں لکھیے، ہے نا۔ برسات کو فارسی میں برشگال کہتے ہیں، مصیبت کو بلا کہتے ہیں، موسم گرما کو تابستان، آسمان کو چرخ اور ہوا کو باد کہتے ہیں۔ اب پیج نمبر 47 پر آ جائیے۔ درج ذیل اشعار کا ترجمہ اور وضاحت اردو انگریزی میں کیجیے۔ ابھی ہم نے اشعار کا ترجمہ کیے، برشگال ہے بہار ہندوستان ہے، نجات از بلائے تابستان، دادا از تیرما بشارت تھا، بعد رستے ماں حرارت تھا۔ یہ تو ہم نے ابھی ترجمہ کیے ہیں کہ اے موسم برسات ہے ہندوستان میں بہار بکھیرنے والے، اے موسم سرما کی آفت اور بلاؤں سے نجات دینے والے، تیرما نے تیرے آنے کی خوشخبری دی ہے کہ تو نے آ کر ہم کو اس گرمی سے چھٹکارا دلایا۔ اور چھٹا ہے برسات کے موسم کی خوشگوار تبدیلیوں کو اپنے الفاظ میں لکھیے۔ ہاں، کتنی خوشگوار تبدیلیاں برسات کے موسم میں آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے سوکھی زمین کی پیاس کو بجھا دیتے ہیں اور ہر سوکھے تنے میں جان عطا کر دیتے ہیں۔ ہریالی چاروں طرف نظر آتی ہے، سبزہ زار نظر آتے ہیں، جانور خوش ہو جاتے ہیں، چمن میں پھول کھلتے ہیں، کاشتکار جو ہے اپنے کاموں پر لگ جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس برسات کے ذریعے سے براہ راست جو ہے انسانوں کے غذا کا اور پانی کا انتظام کرتے ہیں۔ تو موسم برسات کی خوشگوار تبدیلیاں جو ہے وہ واقعی دیدہ زیب ہوتی ہیں۔ اس کا نظم کا مرکزی خیال اردو یا انگلش میں لکھیے، ہے نا۔ نظم کا رینی سیزن، واٹ آر دا چینجز براٹ آن ارتھ ان رینی سیزن۔ تو یہ چینجز لکھنا ہے کہ ہر طرف سبزہ زار ہے نا لہلاتے ہیں، کھیت لہلاتے ہیں، پرندے چہچہاتے ہیں، ہے نا۔ کسان جو ہے اپنی فصلوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں، بچے بارش میں نہاتے ہیں، برسات سے پینے کا پانی جمع ہوتا ہے، لوگ پینے کے پانی کی فکر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ برسات سے کئی سارے مسائل کے دنیا کو حل کرتے ہیں۔ گویا بارش جو ہے وہی ایک دنیا کو زندہ رکھنے کا ایک بہترین ذریعہ اور علاج ہے، اور برسات سے ہی اللہ تعالیٰ جو ہے نباتات و جمادات کی حیات کو قائم و دائم رکھتے ہیں۔ اس طرح سے برسات کا ایک اہم کردار ہے کائنات کی تخلیق میں اللہ تعالیٰ نے، اور انسان کی حیات و بقا میں اللہ تعالیٰ نے برسات کے رول کو اہم رکھا ہے۔ تو اس بات کا ہم نے یہاں پہ تذکرہ کرنا چاہیے اچھے الفاظ میں۔ اس کے بعد عملی کام میں انسانی زندگی پر برسات کے اثرات، اس پر اردو یا انگلش میں کوئی آپ مضمون گھر پہ اچھے سے لکھیے تاکہ آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کا اندازہ ہو۔ انگلش میں بھی لکھنے کی کوشش کیجیے۔ دا ایفیکٹ آف رین آن ہیومن لائف
ان اردو اور انگلش. ہاں مانسون لکھیے اس پہ. مانسون از مائی فیوریٹ سیزن. آئی لو رینی سیزن بیکاز it is the season when the farmers sow the seeds, they cultivate the fields, and India is an agricultural country. Mostly the farmers do their works in their fields. I like this season because it is the backbone of all faculties and all departments. If the farmers did not sow the seeds, how can we get grain or pulses or anything for to feed. تو ایسا آپ انگلش میں بھی اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں یا اردو میں کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے ہم جو ہے ایام برشغال اس نظم کو ہم نے کمپلیٹ کیا ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.